أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور أحمده وأصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله عز وجل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون معزز حاضرین کل کے درس میں یہ بات جانے تھے کہ فرشتے صحابہ اکرام سے محبت رکھتے ہیں خلفائے راشدین سے زوجات النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اسی طرح سے آپ کے اہل بیت سے بھی فرشتے محبت رکھتے تھے. اس بات کو ہم پچھلے درس میں جانے تھے. آج کے درس میں انشاءاللہ بقیہ صحابہ سے بھی فرشتے محبت رکھتے ہیں. اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ ان کے متعلق ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ وہ ایک مرتبہ گھر پر قرآن کی تلاوت کر رہے تھے سورۃ البقرہ کی. ایک روایت میں اس طرح ہے کہ آپ نماز میں تھے اور تلاوت کر رہے تھے. آپ سے قریب آپ کا گھوڑا بندھا ہوا تھا. جب بھی آپ تلاوت کرتے تو گھوڑا بدکنے لگتا، ہلنے لگتا. جیسے ہی آپ تلاوت سے خاموش ہو جاتے تو گھوڑا بھی خاموش ہو جاتا. پھر آپ تلاوت کرتے تو گھوڑا اسی طرح سے بدکنے لگتا تھا. پھر آپ خاموش ہوتے تو خاموش ہو جاتا. اس طرح آپ کو ڈر ہوا کہ آپ کا بچہ یحییٰ کہیں کچیل نہ دیں، گھوڑا کہیں کچھ تکلیف نہ دے دیں. اس ڈر سے آپ نے دیکھا، یا ایک روایت میں اس طرح ہے کہ آپ نماز سے فارغ ہو کر دیکھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ اوپر آسمان کی طرف ایک بادل سا سایہ کیے ہوئے اور اس میں چراغ جلے جا رہے ہیں اور وہ اوپر جا رہا ہے آسمان کی طرف. اس واقعے کو حضرت اسید رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیان کیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر فرمایا تلک الملائکہ دنت لصوتک، وہ فرشتے تھے جو تیری آواز، تو تلاوت کر رہا تھا، تیری اس آواز کے لیے قریب ہوئے. اگر تو تلاوت جاری رکھتا، قرآن پڑھتے رہتا تو فرشتے آ جاتے تھے، یہاں تک کہ اہل زمین، زمین والے انہیں دیکھ لیتے تھے اور ان سے وہ اوجھل نہیں ہو سکتے تھے. تو اس روایت سے اسید رضی اللہ عنہ کا تلاوت کرنا اور آپ کی تلاوت سے فرشتوں کا نیچے اترنا، فرشتوں کا قریب ہونا، اس بات کی علامت ہے کہ فرشتے صحابہ سے اور حضرت اسید رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے تھے. اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، ان کے والد کا نام جابر، ان کے فرزند کا نام جابر، جابر بن عبداللہ. تو جابر رضی اللہ عنہ اپنے والد کے متعلق، عبداللہ بن عمر کے متعلق بیان کرتے ہیں کہ جب یہ احد میں شہید ہو گئے تو جابر رضی اللہ عنہ بہت تکلیف میں تھے، اور ان کا گھرانہ بھی اس طرح سے تھا کہ عبداللہ بن
عمر بن حرام رضی اللہ عنہ کو کافی لڑکیاں تھیں، چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں، اولاد تھے، اور صرف جابر ایک ہی جوان تھے گھر پر۔ تو اس طرح سے گھر پر غریبی کا بھی ماحول تھا۔ جابر رضی اللہ عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ پوچھے کہ جابر نکاح کر لیے؟ انہوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول، میں نے نکاح کر لیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا طیبہ سے کیے یا باقرہ سے کیے؟ باقرہ جس کی پہلی مرتبہ نکاح ہوتا ہے، طیبہ یا تو وہ طلاق شدہ ہوتی ہے یا پھر شوہر فوت شدہ ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا میں نے طیبہ سے نکاح کیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم باقرہ سے نکاح کرتے، وہ تمہارے ساتھ کھیلتی، تم ان کے ساتھ کھیلتے۔ پھر جابر رضی اللہ عنہ طیبہ سے نکاح کرنے کا مقصد یہ بیان کیا کہ میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں گھر پر، تو میں اپنی بہنوں کی تربیت کی خاطر تجربہ کار، اب طیبہ ظاہر سی بات ہے تجربہ کار ہوتی ہیں بالمقابل باقرہ عورت کے، نئی نئی ہوتی ہیں، گھر کا تجربہ نہیں ہوتا ہے۔ تو کہا میں نے اسی لیے طیبہ سے کیا تاکہ یہ میری بچیوں، میری بہنوں کی تربیت کر سکے۔ الغرض جابر رضی اللہ عنہ اپنے والد کی شہادت پر رو رہے تھے، والد کا جنازہ تھا سامنے، آپ چہرے سے کپڑا ہٹاتے، کفن ہٹاتے اور روتے جاتے۔ صحابہ کرام اس چیز کو دیکھ کر کے آپ کو روک رہے تھے اور چپ رہنے کے لیے کہہ رہے تھے، جبکہ آپ بیان کرتے ہیں کہ جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تبکینا او لا تبکینا فما زالت الملائکۃ تضلہ باجنحتها حتى رفعتموه، تم چاہے رو یا نہ رو، فرشتے تو برابر انہیں سایہ کیے ہوئے ہیں، فرشتے تو انہیں برابر سایہ کیے ہوئے ہیں یہاں تک کہ تم انہیں تدفین کے لیے اٹھا رو۔ تو اس روایت سے معلوم ہوا، بخاری شریف کی روایت ہے، کہ عبداللہ بن عمر بن حرام رضی اللہ عنہ، جابر رضی اللہ عنہ کے والد کا ان کے جنازے پر یا ان کے کفن میں فرشتوں کا سایہ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ فرشتے حضرت عبداللہ بن عمر سے محبت کرتے تھے۔ اور دیگر صحابہ اکرام حضرت دحیہ کلبی، دحیہ بن خلیفہ کلبی رضی اللہ عنہ، ان کے متعلق آتا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، طبرانی کی روایت ہے اور روایت صحیح ہے، آپ فرماتے ہیں کانا جبریل یأتینی علی صورۃ دحیۃ الکلبی، دحیۃ الکلبی وکان دحیۃ رجلا جمیلا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دحیہ کلبی کی شکل میں آتے تھے اور دحیہ خوبصورت آدمی تھے۔ تو دحیہ کلبی کی شکل میں جبریل کا آنا اس بات کی علامت ہے کہ دحیہ کلبی سے آپ محبت رکھتے تھے۔ مزید دحیہ کلبی رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سفیر بنا کر بھیجا تھا، قیصر و کسرا کے پاس سفیر بنا کر بھیجا تھا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی وہ قیصر و کسرا میں بحیثیت سفیر رہا کرتے تھے۔ اسی طرح سے حضرت سعد رضی اللہ عنہ، سعد دو ہیں، ایک سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اور دوسرے ہیں سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، دونوں کے تعلق سے فضیلت وارد ہے کہ دونوں سے فرشتے محبت رکھتے تھے، محبت کرتے تھے۔ سعد بن ابی وقاص یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں ہیں، آپ کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ جب سعد دعا کریں تو قبول کرنا، سعد مستجاب الدعوات میں سے ہیں، یعنی وہ جن کی دعا قبول ہوتی ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ اہل کوفہ میں، کوفہ کے والی مقرر تھے وہاں پر عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں، آپ ایک مرتبہ اہل کوفہ سے مخاطب ہو کر کہا کیا میں تمہارا امیر نہیں ہوں؟ تو اس میں سے ایک بدبخت بھری محفل میں
آپ پر الزامات لگائے تھے، کہا تھا کہ تمہیں نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا اور تم ہمارے ساتھ جہاد میں شریک بھی نہیں ہوتے ہو، تو اسی بھری محفل میں سعد بن ابی وقاص اس شخص پر بدعا کی تھی کہ اللہ تجھے فتنے میں مبتلا کرے، اللہ تجھے لمبی عمر دے اور اللہ تجھے کنگال بنا دے، فقیر بنا دے۔ الغرض یہ انسان کو راوی حدیث کہتے ہیں، یہ تینوں معاملات ہوئے، یہ تینوں بدعائیں لگ گئی تھی، لمبی عمر تھی اور راستے میں خواتین کو چھیڑا کرتا تھا اور ساتھ میں بھیک مانگا کرتا تھا راستے میں۔ الغرض سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ احد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سعد کے متعلق فرماتے ہیں، ارنی فدا کا ابی و امی، تیر چلاؤ تم پر میرے والدین فدا ہو، میرے ماں باپ تم پر فدا ہو، تم تیر چلاؤ۔ یہ فضیلت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی ہے۔ احد میں یہ کیا بیان کرتے ہیں کہ میں احد میں جنگ کر رہا تھا، میری جانب سے، میری طرف سے دو لوگ سفید کپڑے میں ملبوس تھے اور میری طرف سے وہ دفاع کر رہے تھے، میری طرف سے وہ دفاع کر رہے تھے، جب بھی جسے بھی لگا مار رہے تھے، کوئی میں ابھی مارنے جا رہا تھا، اٹھا ہی رہتا تھا کہ وہ گر پڑتے تھے سامنے والے۔ الغرض کہتے ہیں میں نے کبھی ان کو نہیں دیکھا اس سے پہلے اور نہ ہی بعد میں وہ مجھے کبھی نظر آئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تخصیص کرتے ہوئے کہا کہ وہ جبریل اور میکائیل ہیں، جبرائیل اور میکائیل ہیں۔ جبرائیل اور میکائیل کا احد میں آنا اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی طرف سے لڑنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے۔ دوسرے صحابی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ ہیں، سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، ان کی تو بڑی فضیلت ہے، انہی کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب ان کی وفات ہوئی، ھذا الذی تحرک لہ العرش، یہ وہی ہیں جن کی وفات پر عرش ہل گیا، اور وفتحت ابواب السماء، آسمان کے دروازے کھل گئے۔ پھر وشہدہ سبعون الفا من الملائکہ، ان کی نماز جنازہ میں 70,000 فرشتے، سبعون الفا من الملائکہ، 70,000 فرشتے ان کی نماز جنازہ میں شریک رہے۔ ان کی نماز جنازہ میں 70,000 فرشتوں کا شریک ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ فرشتے ان سے محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے۔ الغرض بے شمار اور دلیلیں ہیں، بدری صحابہ، بدر میں صحابہ کا شریک ہونا، خندق میں، بدر میں فرشتوں کا شریک ہونا، خندق میں فرشتوں کا شریک ہونا اور دیگر صحابہ اکرام کے فضائل وارد ہوئے ہیں، عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کے متعلق بھی آیا ہے اور دیگر صحابہ کے متعلق بھی آیا ہے۔ میں تفصیل سے اگر چلتا بنوں تو یہ موضوع اور طویل ہوتا جائے گا، اس موضوع کو یعنی فرشتوں پر ایمان، جو ایمان کا دوسرا رکن ہے، یہیں پر اختتام کرتے ہیں اور انشاءاللہ آگے تیسرا حصہ کتابوں پر ایمان، اس پر انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری و ساری رہے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو صحابہ سے محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔